بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم میرے بھائیوں اور میری بہنوں، امید کرتے ہیں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، حضرت بریدہ رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے بریدہ، جس کے ساتھ اللہ پاک خیر کا ارادہ فرماتے ہیں اس کو یہ کلمات سکھا دیتے ہیں۔ وہ کلمات یہ ہیں: اللہم انی ضعیف فقو فی رضاک ضعفی وخذ الی الخیر بناصیتی واجعل الاسلام منتہی رضا وإني ذليل فأعزني وإني فقير فارزقني۔ اے اللہ، میں کمزور ہوں، بس اپنی مرضیات میں میرا ضعف اپنی قوت سے بدل دیجئے اور مجھے کشاں کشاں خیر کی طرف لے جائیے اور اسلام کو میری پسند کا منتہا بنا دیجئے۔ میں ذلیل ہوں، سو مجھے عزت دیجئے، اور میں محتاج ہوں، سو مجھے رزق دیجئے۔ پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کو اللہ تعالی یہ کلمات سکھاتا ہے پھر وہ مرتے دم تک نہیں بھولتا۔ سبحان اللہ۔